وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی یو این جی اے کے باہر تحریکی احتجاج میں شامل ہوئے۔ پاکستان زندہ باد کے نعروں سے کشمیری برادری کا پیار کا اظہار کرنے پر خصوصی شکریہ ادا کیا، اور وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ جب تک کشمیر آزاد نہیں ہوگا تب تک ہم آپ کے لیے لڑیں گے۔ اردو بلاؤ میم کی یار بن رہی ہیں، میچ کو بند کر رکھو، میچ بند کر رکھو۔ No!